अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, AWC डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूँ मोहम्मद इमरान जाफ। नाजरीन, सर्दियों की आमद के साथ ही जो वतन असीज़ में एक सबसे बड़ा मसला है, ख़ास तौर पर पंजाब और सिंध के इलाकों में, कि यहाँ पर धुंध पड़ना शुरू हो जाती है। लेकिन उससे पहले जो एक ऐसा ख़तरा है, आज हम उसके हवाले से बात करेंगे। वो ख़तरा ज़िंदगी के बहुत सारे शोबों पर अप्लाई होता है और जहाँ उसके असरात इंसानी ज़िंदगी पर दीगर मामलात में असरअंदाज होते हैं। और दीगर मामलात में थोड़े से आपको बता दूं कि दीगर मामलात ये हैं कि ये जो स्मोक है, बेसिकली ये जो फुजला जलाया जाता है, फसलों का जो फसलों की बाक़ियात को जलाया जाता है, या इसी तरह मुख्तलिफ़ वेस्ट को जलाया जाता है, उससे जो धुआं पैदा होता है, आलूदगी पैदा होती है, उसके पार्टिकल्स फ़ज़ा में मौजूद होते हैं और इस मौसम में वो पार्टिकल भारी होकर ज़मीन की जानिब गिरना शुरू हो जाते हैं। और अगर ज़राए आमदरफ्त के हवाले से बात की जाए तो उसमें जो सबसे बड़ा मसला होता है कि जो मेन शाहराएँ हैं, मोटरवेज़ हैं, वहाँ पर हद निगाह बहुत कम हो जाती है, जिसकी वजह से हादसात में इजाफ़ा हो जाता है। और इसके अलावा जो तिब्बी मसाइल हैं वो भी अपनी जगह पे मुसल्लम हैं कि उससे बहुत सारे जो सेंसिटिव मिजाज लोग हैं उनको सांस की तकालीफ़ शुरू हो जाती हैं। इवन के एक आम शख्स को भी जो है, जिसने वो उस आलूदगी को जो फ़िज़ा में फैली हुई है उसको इनहेल करना है उसने, तो उसकी भी सांस के मसाइल, उसके जो है ना एलर्जी के मसाइल, नज़ला ज़ुकाम टाइप के, नाक बंद होना और दीगर बहुत सारे ऐसे तिब्बी मसाइल हैं जिनसे सामना करना पड़ता है और इसके लिए एहतियातें इख्तियार करनी पड़ती हैं। तो स्मोक का तज़किरा करने का बेसिकली मकसद मेरा आज की वीडियो में ये था कि स्मोक जहाँ हमारी ज़िंदगी के बहुत सारे मामलात पे असरअंदाज होती है, वहीं पर इसके सोलर एनर्जी सिस्टम पर क्या असरात हैं और ये सोलर एनर्जी सिस्टम के लिए कितना बड़ा ख़तरा है। स्मोक के हवाले से जब बात करें, क्योंकि सोलर एनर्जी सिस्टम जो है, इसने सूरज की रोशनी से बिजली बनानी है, सोलर पैनल के ज़रिए सूरज की रोशनी को हासिल करना है और उसे जो है इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करके उससे दीगर जो इसकी रिक्वायर्ड एक्सेसरीज़ हैं उनके साथ जब जोड़ा जाता है तो ये हम इसे घरेलू इस्तेमाल में या कमर्शियल इस्तेमाल में ला सकते हैं। सोलर एनर्जी के लिए जो सबसे पहले शर्त है सोलर एनर्जी सिस्टम के लिए, कि उसके लिए आपके सिस्टम की रसाई सूरज की रोशनी पर भरपूर होनी चाहिए, कि सूरज की रोशनी आप तक, आपके सोलर एनर्जी सिस्टम तक बिला तातुल पहुँचे, उसके सोलर पैनल्स तक पहुँचे, ताकि वो उसको तवानाई में, बिजली में कन्वर्ट करके आपके लिए मुफीद बनाएं और आपके इस्तेमाल में आ सके। तो जब ये स्मोक का मौसम शुरू होता है, इसे हम मौसम ही कह सकते हैं कि इन दिनों में जब फसलों की बाक़ियात, और ये पाकिस्तान और इंडिया दोनों ममालिक में जो एग्रीकल्चर लैंड है, और पाकिस्तान का भी बड़ा एक वसी रकबा जो है वो ज़राअत पर मुश्तमिल है। इसी तरह हमारे हमसाया मुल्क इंडिया का भी जो है ना वसी और अरीज़ रकबा ज़राअत पर मुश्तमिल है, और मईशत का इन्हसार ज़्यादातर इन दोनों ममालिक का ज़राअत पर ही है। तो यहाँ पर जो है, जब फसल की कटाई होती है तो उसके बाद उसकी जो बाक़ियात होती हैं, उसका सबसे आसान तरीका यही है कि उसको आग लगा दी जाए और उसकी राख को ज़मीन का हिस्सा बना लिया जाए। तो ये सबसे सस्ता और आसान तरीका है, लेकिन इसके जो आलूदगी के हवाले से नताइज हैं वो बहुत खौफनाक हैं। जैसा कि मैंने अभी बात किया कि आमदरफ्त में मसाइल, तिब्बी मसाइल, और जो सोलर एनर्जी सिस्टम है इन दोनों ममालिक में जहाँ पर ये स्मोक बहुत ज़्यादा हो रही है। अगरचे पाकिस्तान में स्मोक को कंट्रोल करने के लिए सरकारी सतह पर बहुत सारे इक़दामात किए गए हैं, लेकिन फिर भी मुतअद्दिद जगहों पर फसलों की बाक़ियात जलाने का या मुख्तलिफ़ वेस्ट, फुजला, ये इन चीज़ों को जलाने का रिवाज आम है। इसी तरह हमसाया मुल्क में ग़ालिबन इस पर कोई पाबंदी नहीं है और वहाँ बहुत ज़्यादा जो है ना आलूदगी पैदा होती है और उसका रुख पाकिस्तान की जानिब हो जाता है। और यहाँ पर सोलर एनर्जी सिस्टम पर इसके क्या असरात हैं। जब सर्दी का मौसम शुरू होता है तो धूप की हिद्दत में वैसे ही कमी आ जाती है, तो एक लिहाज से वो सोलर एनर्जी सिस्टम के लिए एक
کہہ لیں کہ زیادہ فائدہ مند چیز نہیں ہے۔ ظاہر ہے دھوپ کی شدت میں کمی ہوگی تو بجلی بنانے کے عمل میں بھی کمی واقع ہوگی۔ اسی طرح جو ہے جب سموگ شروع ہو جاتی ہے تو سموگ سورج کی روشنی کو زمین پر پہنچنے سے روکتی ہے۔ تو یہ جو ایفیشنسی ہوتی ہے سولر پینلز کی، یہ تقریباً دیکھا یہ گیا ہے کہ سموگ کے دنوں میں یہ اگر 100% اگر اس ایفیشنسی کو ہم معیار 100% کا دیں، اگرچہ ایفیشنسی جو ہے وہ 22-23% تک ہوتی ہے ایک سولر پینل کی، اگر ہم اس کو 100% کنسیڈر کریں تو یہ انرجی جو ہے یہ کم ہو کر، یعنی اس کی کارکردگی اگر 100% گرمیوں کے موسم میں ہے جب سورج بھرپور اپنی آب و تاب کے ساتھ چمک رہا ہوتا ہے، تو سردیوں کے موسم میں اور خاص طور پر سموگ اور فوگ کے دنوں میں چونکہ سورج کی روشنی پہنچنا سولر پینل تک کم ہو جاتی ہے، تو یہ 30% یا 25% تک رہ جاتی ہے سولر پینلز کی کارکردگی۔ تو اس لحاظ سے بھی یہ ایک بہت بڑا جو ہے آپ کہہ لیں کہ بیک ڈرا ہے۔ اور دوسری جو اس میں اہم بات ہے کہ سولر پینلز اگر آپ عام دنوں میں جو ہے ہفتے بعد صاف کرتے ہیں تو ان دنوں میں آپ کو سولر پینل کی صفائی جو ہے وہ ہر 3 دن 4 دن کے بعد کرنی پڑے گی۔ اگر آپ 15 دن بعد کرتے تھے تو آپ پھر ہفتے بعد کرنی پڑے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے جو سموک کے دوران بلیک کلر کے پارٹیکلز ہیں وہ جب سولر پینلز کے اوپر جمنا شروع ہو جاتے ہیں تو وہ ایک ایسی لیئر بنا دیتے ہیں کہ اگر دھوپ نکلی ہوئی بھی ہوگی تو سولر پینل اس حد تک ایفیشینٹ نہیں رہے گا جس حد تک وہ گرمیوں کے دنوں میں تھا۔ تو اس کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے سولر پینلز کو، اپنے سولر انرجی سسٹم کے جو پینلز ہیں جن کے ذریعے بجلی بن رہی ہے، ان کو اگر پہلے آپ ہفتے میں ایک دفعہ صاف کرتے تھے تو اب اسے 3 یا 4 دن میں ایک دفعہ ضرور صاف کریں تاکہ اس کے اوپر جو جمنے والی تہ ہے اس کا خاتمہ ہو سکے۔ اس طرح سے آپ اپنے سولر پینل کو 25% سے 50% یا 60% کارکردگی تک لے جاتے ہیں۔ چلیں موسم سرد ہو گیا، سورج کی حدت میں کمی آ گئی، لیکن اگر سولر پینل جو ہے وہ ان کی سطح صاف ہوگی تو وہ سورج کی روشنی جتنی بھی اویلیبل ہوگی اس کو جذب کر کے اس کو جو ہے وہ بجلی میں کنورٹ کرے گی۔ لیکن ہاں ایک چیز کی احتیاط آپ کو کرنی چاہیے ان دنوں میں بھی اور عام دنوں میں بھی، اگر آپ سولر پینل کی صفائی کرنے لگیں، سولر پینلز کی صفائی کرنے سے جو وقت ہے اس کا وہ ایسا وقت متعین کریں جب سورج نہ ہو، شام کا وقت ہو یا بہت ارلی مارننگ کا وقت ہو جب دھوپ ان پہ پڑنا نہ شروع ہوئی ہو۔ سب سے پہلی احتیاط یہ۔ دوسرا جو ہے اس کی تمام سپلائیاں کٹ کر دیں۔ اگر آپ جو ہے آن گریڈ سسٹم یوز کر رہے ہیں جس میں آپ کی 220 وولٹ پہ اس میں مکس ہو رہے ہیں، جو آپ کے جب سورج کی روشنی کم ہوتی ہے تو وہ 220 وولٹ پر شفٹنگ ہو جاتی ہے، یہ دھیرے دھیرے ہوتی ہے، تو سب سے پہلے 220 وولٹ بھی ڈسکنیکٹ کر دیں۔ اگر آپ نے بریکر لگائے ہوئے ہیں تو بریکر آف کر دیں، اگر آپ نے ڈائریکٹ کنیکشن کیے ہوئے ہیں تو وہاں سے تاریں نکال دیں۔ اچھا، دوسرا اس کا یہ ہے کہ ڈی سی جو کرنٹ ہے، ڈی سی کرنٹ اگر آپ نے بیک اپ سسٹم بنایا ہوا ہے، بیٹریز لگائی ہوئی ہیں، تو ان بیٹریز کو آپ آف کر دیں یا ان کو ڈسکنیکٹ کر دیں، یا ڈی سی بریکر لگائے ہوئے ہیں تو ان کو بھی آف کر دیں۔ یعنی کہ کسی قسم کا کوئی بھی کرنٹ اس وقت سولر انرجی سسٹم کے ساتھ اٹیچ نہیں ہونا چاہیے۔ فرسٹ آف آل سورج کی روشنی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اس طرح کی بے احتیاطیوں سے پاکستان کے بہت سارے حصوں میں جان لیوا حادثات ہو چکے ہیں، اور یہ ایک بہت ضروری اور اہم احتیاط ہے کیونکہ انسانی جان سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس لیے جب بھی آپ اور خاص طور پہ جیسے میں نے آپ کو ہدایت کی کہ اگر آپ اپنے سولر انرجی سسٹم سے ان دنوں میں جب کہ سموگ پڑنا شروع ہو چکی ہے، پنجاب کے بہت سارے علاقوں میں اس وقت دھوپ ٹھنڈی ہے اور سندھ میں بھی تقریباً
ملا جلا رجحان چل رہا ہے، تو اس دوران آپ نے سولر پینل کی صفائی چونکہ پراپر کرنی ہے اگر آپ بہتر اس سے رسپانس لینا چاہتے ہیں، ورنہ اس کی ایفیشنسی یا اس کی کارکردگی جو ہے وہ 75% تک کم ہو جاتی ہے اور وہ آپ کے لیے غیر مؤثر ہو جاتے ہیں سولر پینلز۔ تو ان کی صفائی پراپر کریں اور صفائی کرنے کے لیے تمام سیفٹی پریکاشنز کو مد نظر رکھیں تاکہ یہ جو ایک مفید سسٹم ہے جو آپ کی زندگیوں میں آسانی لا رہا ہے یہ آپ کے لیے خطرے کا باعث نہ بنے۔ تو یہ کچھ گزارشات تھیں موجودہ حالات کے تناظر میں۔ اسموگ کا آغاز ہو رہا ہے، تو جہاں آپ اسموگ کے دیگر اثرات سے اپنے آپ کو محفوظ رکھتے ہیں تو اپنے سولر انرجی سسٹم کے ساتھ بھی یہ احتیاطیں کریں تاکہ آپ کا جو آپ نے لاکھوں روپے لگا کر ایک اپنے لیے آسانی کا ایک سسٹم بنایا ہے کہ آپ مہنگی بجلی سے بچنا چاہ رہے ہیں اور جو ہے آپ الٹرنیٹ پاور سورس آپ یوز کر رہے ہیں تو وہ آپ کا فعال رہنا چاہیے۔ تو ناظرین، اس طرح کی مفید معلوماتی اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے جڑے رہیے AWC ڈیجیٹل میڈیا کے ساتھ۔ اپنے میزبان محمد عمران جعفر کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔